उसके साथ मैं ये कहूँगा कि माइंस एंड मिनरल्स जो है वो बहुत ही सालाना जो टैक्सेस है पाकिस्तान को तमाम माइंस ऑनर देते हैं, लेकिन आजकल जो पीएमडीसी का रवैया है माइंस ऑनर्स के साथ, चेयरमैन साहब, जब से ये माइंस बलूचिस्तान में स्टार्ट हुए हैं, आज से 50 साल पहले, 40 साल पहले वो इलाके थे जहां पे कोई जाने का सोच भी नहीं सकते थे। पहाड़ थे, सारे कबाइल लोग थे, और जिस इलाके के माइंस थे उसी कबाइल को वहां पे एडजस्ट किया जाता था। अब ये सिलसिला चलता रहा, लोगों ने वहां पे करोड़ों रुपए इन्वेस्ट किए हैं। जनाब चेयरमैन, साथ साथ ये कहूंगा कि आज जो माइंस ओनर्स है उनका बहुत बुरा हाल है, जो कानकुन है उनको तो उनसे भी बुरा हाल है, खासकर गवर्नमेंट के हवाले से कि दिल्ली का एक दिन के बाद का 2 लाख टन बाहर से कोल मंगवाते हैं। जब बाहर का कोल आता है तो यहां का जो इंडस्ट्री है कोल के हवाले से, माइंस के हवाले से, उसका पट्टा बैठ गया। जो बाहर का कोल आ रहा है सेम परसेंटेज बलूचिस्तान का काफी ऐसे इलाके हैं जो परसेंटेज इक्वल है, अगर बाहर का कोल भी आ जाए या लोकल कोल हो, लेकिन हमारा जो लोकल कोल है वो बट्टों में जाता है, और जो बाहर का कोल आ रहा है वो तमाम जितनी भी बड़े इंडस्ट्रीज है वहां जा रहे हैं। इसमें सुप्रीम कोर्ट का भी एक ऑर्डर है जनाब चेयरमैन साहब, जो पीएमडीसी ने पाव तले रौंदा उसको, सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर को, उसमें 20% क्लियर लिखा है कि वो लोकल कोल लेंगे, बाकी जो है ना वो बाहर से इंपोर्ट करेंगे, लेकिन ऐसा आज तक कुछ भी नहीं हुआ। जनाब चेयरमैन साहब, अब एक और जो माइंस ओनर के साथ होने जा रहा है, जो लेबर के साथ होने जा रहा है, हम वो तस्वुर भी नहीं कर सकते हैं। 50 साल से जो अलाटीज बैठे हुए हैं, जिन्होंने करोड़ों रुपए वहां पे इन्वेस्ट किए हैं, 3000 फुट से कोल निकाल रहे हैं। आज एक बोर्ड बना पीएमडीसी का जिसमें मेरी बहनें हैं, 3 खवातीन है कि 2 खवातीन हैं, उन्होंने एक नवा रिवाज रख दिया है। 40 साल के जो अलाटीज बैठे हुए हैं जनाब चेयरमैन साहब, वो जब बोर्ड में जाते हैं तो उसको कैंसिल करके वो लीज किसी और को दे दिया जाता है। तो जनाब चेयरमैन साहब, अब इससे जो तसादुम होगा इलाकों में, ये कबायली इलाके हैं, ये केवड़ा का माइंस नहीं है नमक वाला, ये कोल का है, लोगों ने 30-30, 40-40 करोड़ रुपए इसमें इन्वेस्ट किए हुए हैं। आप कैसे ये उठा के किसी और को अलर्ट करके देते हैं? जब वहां पे तसादुम होगा तो फिर पीएमडीसी के शायद समझ में आए कि हमने क्या काम किया। अब जब बोर्ड बनाया गया है जनाब चेयरमैन साहब, अब वो इसी के ऑफिस में बैठे हुए हैं, उसने शारक कहां देखा है, उसने अरनाई कहां देखा है, उसने सोरेंज कहां देखा है, उसने चागी कहां देखा है, उसने मच कहां देखा है, उसने डगारी कहां देखा है जनाब चेयरमैन साहब, कि जाके एक कलम से वो उनके 40 साल के अलॉटमेंट कैंसिल करवा देते हैं जनाब चेयरमैन साहब, जो सरासर नाइंसाफी है। अब एक और नाइंसाफी होने जा रही है जनाब चेयरमैन साहब जी। अब जो लेबर है उसका टेंडरिंग हुआ है। अब लेबर का टेंडरिंग आज तक हमने सुना नहीं है कि आप लेबर के टेंडरिंग करके एक सूबे से उसको दूसरे सूबे भिजवाए जाए। स्टोन एज के जमाने में तो हम सुनते थे जनाब चेयरमैन साहब, एक रियासत दूसरी रियासत पे जब हमला करते तो वहां पे जितने गुलाम आ जाते तो आप वो गुलाम फरोख्त कर सकते थे, दूसरे जो भी खरीदना चाहता था। लेकिन यहां पे आज 21वीं सदी में टेंडर हो चुका है, जो ये सामने पड़ा हुआ है जनाब चेयरमैन साहब पीएमडीसी का। अब एक जो माइंस में काम करने वाला बंदा जिसकी तनख्वाह 18,000 रुपए है, अब वो कंपनियां तमाम सूबे से बाहर है, सूबे में एक कंपनी भी नहीं है, दूसरे साथी भी हैं ज़हन में रख के सबके इधर माइक सामने। 18,000 के लिए जनाब चेयरमैन साहब वो पंजाब में या सिंध में या किसी और इलाके में 18,000 के लिए कैसे काम करेंगे? जनाब चेयरमैन साहब, आपके तवज्जुह से, इस फोरम के तवज्जुह से हम उनसे ये रिक्वेस्ट करते हैं जो उन्होंने टेंडर किया हुआ है
जो आज बंदों का इंसानों का टेंडर सामने आया हुआ है जनाब चेयरमैन साहब, इसको रोका जाए जनाब चेयरमैन साहब। जो लीजें कैंसिल हो रही है जनाब चेयरमैन साहब, इसको रोका जाए जनाब चेयरमैन साहब। जो बोर्ड बनाया गया है, जो इसी के ऑफिस में बैठ के जिनको कुछ नहीं पता नहीं है काय का, वो जाके कलम से कैंसिल कर देते हैं जनाब चेयरमैन साहब। आप अपने एक रूलिंग दे या इसको कमेटी में भिजवाए। मैटर रेफर टू कमेटी में रूलिंग। Thank you, सेनेटर ताहिर बिजंजो साहब। थैंक यू जनाब चेयरमैन। सर, ये शिप जो गद्दानी में लगारअंदाज है, इसके बारे में इंटरपोल ने दुनिया के सारे ममालिक को मुतनब्बे किया था कि ये जहरीला मवाद से भरा पड़ा है, लिहाजा कोई भी मुल्क इसको अपने हदूद में दाखिल न होने दे। लेकिन ये शिप घूमता फिरता हुआ आखिरकार गद्दानी पहुंच गया। अब जनाब चेयरमैन, ज़हन में ये सवाल पैदा होता है कि ये शिप गद्दानी कैसे पहुंचा। यकीनन किसी ने इसको गद्दानी में आने की दावत दी होगी, और जिसने भी दावत दी होगी वो बाअसर लोग ही हो सकते हैं। तो सर, अब हमारे मोहतरम अली जैदी साहब का कहना है, जो मीडिया में हम पढ़ते और सुनते रहे हैं, वो बताते हैं कि ये गद्दानी शिप ब्रेकिंग यार्ड हुकूमत बलूचिस्तान के मातहत है। गोया दूसरे लफ्ज़ों में वो अपने आप को बरीउल ज़िम्मा करार दे रहे हैं और सारा जो है मलबा हुकूमत बलूचिस्तान पर डाल रहे हैं। तो सर, मकसद ये कि मैं कहना ये चाहता हूँ कि हुकूमत ने इस ज़मीन में जो कमेटी बनाई है, कम से कम हमें उस पर कोई इत्तेफाक नहीं है, क्योंकि तजुर्बा बताता है कि माजी में भी इस किस्म की कमेटियाँ नतीजा खैर साबित नहीं हुई हैं। चूँकि आप कस्टोडियन हैं, आप मुआफ़िज़ हैं हाउस ऑफ द फेडरेशन के। मेरी सर आपसे गुजारिश है कि आप हमारे मोहतरम रज़ा रब्बानी की सरबराही में एक पार्लिमानी कमेटी बना दें। इसमें बेशक हुकूमत बलूचिस्तान और वफाक के नुमाइंदे भी शामिल हो, और मुझे 100% सर यकीन है कि ये कमेटी 10 दिन के अंदर अंदर सारे पस पर्दा जो हकायक हैं उनको सामने लाएगी, आपको बताएगी कि वो बाअसर अफराद कौन ही थे कि जिनकी मदद और तावन से ये जहाज गद्दानी तक पहुंच गया। थैंक यू सर। थैंक यू। सेनेटर शहरुर रहमान साहिबा। जी जी चेयरमैन साहब, शुक्रिया। देर आए मगर पता नहीं दुरुस्त आए कि नहीं, क्योंकि कमेटी इलेक्शंस भी हैं और देर न हम उनको seriously लेना चाहते चल रहे हैं। आपकी सेनेटर पीछे दे रहे हो, क्या कह रहे हैं? बात करने दीजिए प्लीज, गुजारिश है। अहम मसला है एक तो, मसले सारे अहम नहीं बिल्कुल मुझसे ज्यादा अहम बहुत मसले हैं, मगर मैं दो चीजों की तरफ, आपकी और हाउस की, तो चले गए सारे मिनिस्टर्स, चले गए लीडर ऑफ हाउस, चले गए सवाती सब, वो भी कमेटी मीटिंगों में किसकी तवज्जो मबजूल करें। ऑर्डिनेंस पे ऑर्डिनेंस जो आ रहे हैं चेयरमैन साहब, इसके हवाले से हमें बहुत सख्त ऑब्जेक्शन है। सारा पार्लियामान, सारा इस वक्त अपने आप को गैर फाल समझेगा अगर आप कलीदी लेजिस्लेशन आप ऑर्डिनेंस के जरिए लाएंगे। अब हमने इंतजार है कि हायर एजुकेशन कमीशन का ऑर्डिनेंस यहाँ ले हो, लेकिन वो ले नहीं हो रहा, ना वो बिल बना है। उसमें आपने उनकी सारी खुद मुख्तारी ले ली है और उसमें ऐसे इकदामात किए हैं
کہ سارا سول سوسائٹی اور ایجوکیشن کا سارا محکمہ جو ہے پاکستان میں اور پاکستان کے باہر سراپا احتجاج ہے. تو یہ پارلیمان کا کیا فائدہ اگر ہوا میں آرڈیننسز آتے ہیں, وہ اپنے مشکل سے کہیں لے ہوتے ہیں, ہمیں اس پر نہ وہ بل بنتے ہیں نہ لیجسلیشن بنتے ہیں, نہ آپ کے ہاؤس کا وقار کم ہو رہا ہے اور ہمارا جو جتنی بھی ذمہ داری اور حقوق ہیں وہ مجروح ہو رہے ہیں کہ یہ پوری قوانین بن رہی ہے پریزیڈنٹ ہاؤس سے, فیکٹری بنی ہوئی ہے اور یہ آرڈیننسز یہاں لے نہیں ہو رہے, نہ وہ بل کی حیثیت پر پہنچ رہے ہیں. سو دس از ویری ویری ورینگ کہ وی آر بینگ سٹنگ ہیئر. آپ جو بل چاہتے ہیں پاس کرنے کی کوشش کرتے ہیں, پھر ہم ان کو امینڈ کرنے کی کوشش کرتے ہیں, لیکن بل تو بن کے آئے. یہ آرڈیننس کب بڑے ہوں گے؟ ہائر ایجوکیشن کمیشن کا بہت کنٹروورشل اور متنازع آرڈیننس ہے, اس پر نہ بات ہو چکی ہے نہ وہ آرڈیننس یہاں لے چکا ہے. آپ کسٹوڈین ہیں اس ہاؤس کے, اس کو لے کر آئیں. سیکنڈلی چیئرمین صاحب, ہوا میں ایک اور معلق بہت خوفناک آرڈیننس اس وقت پھیلا ہوا ہے جو پریس کو اور میڈیا کو ریگولیٹ کرنے کے حوالے سے آ رہا ہے. اس کا نام ہے ریگولیشن والا آرڈیننس, اور ریگولیشن میں کوئی ہمیں قباحت نہیں ہے. بالکل, میں انفارمیشن منسٹر بھی رہ چکی ہوں, یہاں بہت سینئر لوگ ہیں جو ضرور کہیں گے کہ بے شک ریگولیٹ ہو. مادر پیدر ہم نے کبھی نہیں آزادی مانگی, لیکن آزادی صحافت پر اس وقت جو قدغن لگ رہی ہے انسٹیٹیوشنلائز طریقے سے اس حکومت میں, شاید ان کو پتہ بھی نہیں ہے یہ کیا کر رہے ہیں اور یہ کون کر رہا ہے. یہ حکومت کو نظر ثانی کرنی چاہیے. جس لیول آف آرڈیننس, اس کا نام ہے پاکستان پرنٹ میڈیا آرڈیننس, جو میڈیا آرڈیننس جو آ رہا ہے, پاکستان میڈیا آرڈیننس, یہ تو ضیاء الحق اور مشرف کے کالے قوانین کو کمبائن کر کے منی مارشل لا قرار دے دیا گیا ہے. اور اس میں آپ کو اب ڈیجیٹل پلیٹ فارمز, ٹیلی ویژن, پرنٹ, تینوں کے تینوں پلیٹ فارمز بجائے ریگولیشن کے وہ الگ کہانی ہے. پھر یہ نہ کہیں کہ ریگولیشن پر ہم آبجیکٹ کر رہے ہیں, نہیں, ہم کہہ رہے ہیں کہ آپ پریس پر قدغن اور ان کی لب سیل نہ کریں. یہاں ویسے ہی ہوا بہت تنگ ہو گئی ہے, اسلام آباد خاص طور پہ یہاں حملے ہو رہے ہیں آئے دن جرنلسٹ پر, اور لوگ کہتے ہیں ہمیں پتہ نہیں. اب یہ نامعلوم افراد کا دور اتنا بڑھ چکا ہے کہ کسی کو کچھ سمجھ نہیں آ رہا. اور اس حوالے سے آپ نے جو پینلٹیز اس میں ڈالی ہیں, خوفناک پینلٹیز ہیں. مجھے یاد ہے جب ہماری حکومت آئی تھی اور یوسف رضا گیلانی پرائم منسٹر تھے, میں اپنی کہانیاں نہیں یہاں بتانا چاہتی, لیکن میں ریکارڈ ضرور صحیح کرنا چاہتی ہوں کہ پہلا لا جو ہم نے پاس کرایا ہے, سارے ایوب خان, ضیاء الحق کے کالے میڈیا کے قوانین ریپیل کیے. اب وہ آپ نئے چہرے پہنا کے, نئے لباس پہنا کے ان کو واپس لا رہے ہیں. وہ سارے قوانین جو ہم نے سڑکوں پہ جدوجہد کر کر کے, میرے تھوڑے سے بال بھی اب سفید ہو گئے ہیں اس حوالے سے, بس سفید ہو گئے, ڈسکشن بعد میں ہو سکتا ہے اس پہ, لیکن یہ آپ دیکھیں کہ وہ ہم نے اتنی جدوجہد کی, لوگ جیلوں میں گئے, کوڑے کھائے, وہ سارے قوانین پیپلز پارٹی کی حکومت نے آتے ہی ریپیل کیے 2008 میں. اور آپ وہ سارے مشرف کے بھی اور ضیاء الحق کے ایک لمبا چوڑا منی مارشل لا آرڈیننس لے کے آ رہے ہیں. نہ وہ پارلیمان میں آیا ہے, نہ میڈیا باڈیز نے اس کا سخت اس پر احتجاج کیا ہے کہ ہمارے ساتھ آپ کیا کرنا چاہتے ہیں. اگر آپ حکومت پہ آج تنقید نہیں کر سکتے اور آپ کو ٹریٹر کہہ دیا جاتا ہے, آپ پر پرچے بنا دیے جاتے ہیں, آپ کو کہا جاتا ہے کہ آپ, اور کچھ لوگ زیادہ بھی باتیں کر جاتے ہیں, مگر ٹھیک ہے, دیکھیے آپ ہر چیز کی آلریڈی پاکستان میں پینلٹیز ہیں, یہاں سارے وکلا موجود ہیں, پینلٹیز ہیں کہ نہیں, ہر چیز کی پینلٹی موجود ہے. تو آپ ایسا سپر قانون کیا بنا رہے ہیں؟ یہ کس چیز کا ڈر ہے آپ کو کہ سب کچھ بند ہو جائے, سارے لب سیل ہو جائیں, ہمارے اخبار بھی سینسر ہونے لگے؟ تو اس سے بڑی ریاستی سینسرشپ کا جو ٹول ہے وہ ہم نے نہیں دیکھا. وہ میں آپ سے پھر کہوں گی کہ ضیاء الحق کے زمانے میں بھی ایسا نہیں ہوا ہے, اور جرنلسٹ, لائرز, سول سوسائٹی, اپوزیشن پارٹی, انہوں نے تو یہ مجھے بتا رہے ہیں کہ ریزولوشن لائے, سب نے اسے منی مارشل لا کا درجہ دیا ہے.
اور آپ کے انٹرنیشنل مبصرین جو ہیں جہاں آپ کوشش کر رہے ہیں پاکستان کی ساکھ بحال کرنے کے یہ ایک جمہوری ملک ہے وہ اب ہنس رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں کہ یہ پاکستان کی تو ہم کیوں جگہسائی کہہ رہے ہیں کہ یہ تو بالکل ایک ماشاء اللہ اسٹیٹ بنتا جا رہا ہے. خدا را پارلیمان کو اتنا ذلیل نہ کریں. میڈیا میں ہر قسم کی آوازیں میں بھی جانتی ہوں سوشل میڈیا پہ گالی گلوچ ہوتی ہے لیکن یہ گالی گلوچ کس نے شروع کروائی؟ اس گالی گلوچ کا کاروان جو ہے یہ شروع ہوا ہے. افسوس سے میں کہوں گی رولنگ پارٹی کے لوگوں کو کہا جاتا ہے کہ آپ سوشل میڈیا پہ گالی دیں آپ سوشل میڈیا پہ عورتوں کو کی تضحیق کریں آپ سیاستدانوں کا مذاق اڑائیں آپ کہیں کہ جی جو الیکٹ ہو کے آئے ہیں ان کا ماضی کیا ہے اور مستقبل ہم ہیں. اس طرح کی ہر قسم کی گندی باتیں انکریج کی جاتی ہیں اور اکثر و بیشتر پارٹی فلیگ لگا ہوا ہوتا ہے. دل میرا جلتا ہے دیکھ کے کہ ہم اس دور میں آ گئے. بے شک آپ ریگولیٹ کیجئے لیکن آپ کی آئی ٹی کمیٹیز ہیں آپ کی انفارمیشن کمیٹیز ہیں ان میں اچھے لوگ ہیں جو جانتے ہیں اپنا کام. بھائی ہر چیز کا ایک طرف اب جرنلسٹ پروٹیکشن بل کا ڈھونڈے جا رہے ہیں جرنلسٹ پروٹیکشن بل آ رہا ہے اور پاکستان اب دنیا میں میرے خیال میں 10 میں سے وہ ممالک رہ گیا ہے جہاں عدم تحفظ کی جرنلسٹ کے لیے صحافیوں کے لیے کیفیت اتنی زیادہ بڑھ گئی ہے کہ we are called the one of the most dangerous countries in the world and Islamabad is the most dangerous city for journalists. آپ بتائیں یہ کتنی شرم کی بات ہے. دلی میں مودی سرکار کیا کیا مظالم لا رہی ہے ہم ان پر تنقید کے نشتر برساتے ہیں. ہم اپنا حال بھی دیکھیں کہ ہم کس طرف جا رہے ہیں اور ہم اپنے آپ کو کیا شکل دے رہے ہیں اپنی سوسائٹی کو کیا تشکیل دے رہے ہیں اور یہ پارلیمان کا کیا کام ہے. اگر میڈیا بھی بند ہو جائے گا اس کے لب سیل ہوں گے وہ ان پر آپ ہتکڑیاں لگانا شروع کر دیں اور سب کو جو تنقید کرتا ہے حکومت پر اس کو کہہ دیتے ہیں کہ آپ جی ٹریٹر ہیں آپ ریاست کے خلاف ہیں. ریاست ہماری ماں ہے یہ ملک ہمارا ہے یہ پرچم ہمارا ہے. اس کی جمہوریت کے لیے ہماری پوری تحریکوں نے ہمارے نسلوں نے پیپلز پارٹی کی نسلوں نے بڑی قربانیاں دی ہیں شہید ذوالفقار علی بھٹو سے محترمہ شہید تک اور ہمارے کارکنوں نے دی ہیں اور پھر ہم یہ کھڑے ہو کے خون کے آنسو روئیں اور دیکھیں اور ہاتھ جوڑ کے آپ سے کہیں کہ خدارا آرڈیننس فیکٹری کو بند کرے. خدارا ایوان اب صدر کو کچھ عقل کے ناخن دیں اور وہ وائلیشن کرتے ہیں جب اس طرح کے کام کرتے ہیں لیکن سب کو معلوم ہے کہ یہ آتی ایڈوائس حکومت سے ہے. وہ ربر سٹیمپ بن گئے ہیں اب آپ ربر بلیٹس ہم پر برسا رہے ہیں. اگر میڈیا بند ہے تو ہم بند ہیں. اگر میڈیا کے لب سیل ہوئے ان کو سینسرشپ ان کی سینسرشپ کی جا رہی ہے انسٹیٹیوشنلائز سینسرشپ کی جا رہی ہے. اس کا مطلب سارا پارلیمان اور جمہوری سسٹم ایک مذاق بن کے رہ جائے گا. اس پر آپ خود اپنا ایکشن لیں چیئرمین صاحب اس آرڈیننس کو یہاں لے کروائیں. ہم اس کو ریگولیٹ کرتے ہیں ہم میڈیا سے بات کرتے ہیں ہماری کمیٹیز بنی ہیں اور اس میں یہ کام. تھینک یو جی لیڈر آف دا ہاؤس پلیز. تھینک یو مسٹر چیئرمین. بہت آپ نے ابھی گفتگو سنی. سب سے پہلے میں بات آرڈیننس کی کر لیتا ہوں. مجھے یہ بتا دیں کیا آرڈیننس لانا غیر آئینی ہے؟ اگر غیر آئینی ہے تو ہم حاضر ہیں. جو بھی آرڈیننس آتے ہیں وہ آئین کے آرٹیکل 89 کے تحت آتے ہیں. نمبر 1. نمبر 2 یہ آرڈیننس کوئی پہلی مرتبہ نہیں آئے. آپ ذرا جو بات یہاں کر رہے ہیں پہلے اپنا ٹریک ریکارڈ تو دیکھ لیں کہ پیپلز پارٹی اور پی ایم ایل این ان دونوں کے دور میں ایوریج جو ہے تقریباً 26 آرڈیننس ہر سال آتے رہے. اس کے مقابلے میں آپ پی ٹی آئی کے آرڈیننس دیکھ لیں پی ٹی آئی حکومت کے دوران اور وہ بھی ان حالات میں کہ جب یہاں کا ماحول آپ کے سامنے تھا جب یہاں سینٹ میں ہماری اکثریت نہیں تھی جب قانون سازی پارلیمان کے فلور سے کی جاتی تھی تو اس کو کس طریقے سے اپنے پولیٹیکل انٹرسٹ کے لیے روکا جاتا تھا بلڈوز کیا جاتا تھا قانون سازی نہیں کرنے دی جاتی تھی. تو ملک نے تو آگے چلنا ہے تو مجبوراً جو ٹول اویلیبل آئین کے تحت تھا وہ استعمال کیا اور لیجسلیشن ٹیمپرری لیجسلیشن کی.
मगर आपने बड़े उससे बात की थी, अगर प्लीज सुन लीजिएगा। दूसरी बात, ये अपनी सुनाती हैं, आपकी नहीं सुनेंगे जी। सच मुश्किल है ना, सच को सुनना सर जरा मुश्किल है। दूसरी बात, ऑर्डिनेंस की एक अपनी मियाद है 120 डेज की, तो ये कहना कि शायद ऑर्डिनेंस के थ्रू कोई एक परमानेंट कानून आ जाएगा, वो भी पॉसिबल नहीं है, तो इसलिए यह बात भी फैक्चुअली गलत है। तीसरी, एक दफा वो ऑर्डिनेंस उसमें एक्सटेंशन हो सकती है 120 डेज की, वो भी थ्रू पार्लियामेंट। चौथी, ऑर्डिनेंस को ले करना होता है पार्लियामेंट के इजलास में, वो ले होते हैं, नहीं होंगे तो वो ऑर्डिनेंस खत्म हो जाएगा। तो ये तासुर देना ये हकायक से बिल्कुल मुख्तलिफ चीज है। दूसरी बात, मीडिया की बात की गई और कहा गया कि मीडिया की आजादी राय पर शायद कोई कदगन लगाई जा रही है। मैं ये वादा करता चलूं कि इस्लामाबाद जिसको ये कह रही हैं कि ये नहायत खतरनाक जगह बन गई शायद मीडिया के लिए, तो मैं उन सहाफियों का क्या करूं? मैं अजय ललवानी का क्या करूं? मैं अजीज मेमन का क्या करूं कि जिनकी सिंध में हुकूमत में तनकीद करने के बाद हमेशा के लिए आवाज बंद होगी? मैं उसका क्या करूं? क्या वो सहाफी नहीं? दूसरा, मैं तो एक्सपेक्ट करता था कि स्पेशली एक खातून होने के हवाले से और एक फॉर्मर इंफॉर्मेशन मिनिस्टर होने के हवाले से आप आवाज उठाएंगे, बल्कि सबसे आगे होंगे कि जब मीडिया के अंदर ख्वातीन सहाफियों को हरासा किया जाता है उनके कोलीग से, और वो कोलीग्स बाद में तमगे मांगते हैं, वो कहते हैं कि हमारी आजादी राय पर कोई कदगन लगाई जा रही है। और तीसरी बात सर, एक यहां एक रिवाज बन गया है, सर कि किसी के साथ किसी का कोई बात हो बगैर किसी तहकीक के, और इससे पहले कि मैं बात करूं, मैं एक जो अभी हाल ही में वाकया हुआ असद तूट साहब का, मैं फ्लोर ऑफ द हाउस उस वाकये की पुरजोर मजम्मत करता हूं और मैं ये यकीन दिलाता हूं कि हुकूमत बहुत करीब पहुंच चुकी है, डीएनए टेस्ट भी उनके हो गए हैं जो लोग इसमें मुलविस थे, और इंशाल्लाह सच जो है वो सारी कौम के सामने आएगा और जो उसके मुल्ज़मान हैं वो कैफरे किरदार तक पहुंचेंगे। ये कहने के बाद मैं ये बात कहना चाहूंगा कि ये रवायत ठीक नहीं कि एक वाकया होता है और बगैर किसी सबूत के उसी सांस में पाकिस्तान के सिक्योरिटी इदारों को उस पर इल्जाम धर दिया जाता है। जनाब, हम 5th जनरेशन वॉर का, ये तमाम चीजें 5th जनरेशन वॉर का हिस्सा हैं। इस वक्त पूरी दुनिया में जरा बड़ी पिक्चर को हमें देखना चाहिए, और मैं ये भी जानता हूं कि हमारे कई दोस्त नादानिस्ती में भी उस ट्रैप में आ जाते हैं। बड़ी पिक्चर को हमें ध्यान में रखना चाहिए सर। ये 5th जनरेशन वॉर का ये हिस्सा है कि वो पाकिस्तान के सिक्योरिटी के इदारे, वो और दीगर इंस्टीट्यूशंस जो हैं पाकिस्तान के, अदलिया, उनको हदफ तनकीद बनाया जाए, उन पर अटैक किया जाए, पाकिस्तान के इंस्टीट्यूशंस को कमजोर किया जाए, एक एनवायरनमेंट ऐसी क्रिएट किया जाए कि इंस्टीट्यूशंस की इज्जत और वकार पर हरफ आए। मैं समझता हूं कि हमें इन चीजों की नफी करनी चाहिए। मैं इस फ्लोर ऑफ द हाउस पे आपको यकीन दिलाता हूं
کہ قانون کا بول بالا ہوگا, انصاف کا بول بالا ہوگا, اور کسی کے ساتھ نا انصافی انشاءاللہ عمران خان کی حکومت میں نہیں ہوگی. سینیٹر قرۃ العین مری. تھینک یو اس پہ میں بعد میں, چونکہ آپ نے پارلیمانی کمیٹی کا, میں مشورہ کروں گا, پھر کوئی اس پہ ہم لیڈر آف دا ہاؤس اور اپوزیشن سے کروں گا مشورہ. جی تھینک یو سینیٹر قرۃ العین مری صاحب. تھینک یو فار یور اٹینشن چیئرمین صاحب. لیڈر آف دا ہاؤس ایک بہت رسپانسبل پوزیشن ہوتی ہے. ہم انٹرنیٹ ٹرولز سے تو بے بنیاد بنا سر پیر خبروں کی امید رکھ سکتے ہیں, مگر ایک آنریبل سینیٹر لیڈر آف دا ہاؤس سے نہیں رکھ سکتے. جسٹ ٹو کلیئر فار دا ریکارڈ, عزیز میمن کے قاتل وچ واز اے پرسنل میٹر آن بلیک میلنگ پکڑے جا چکے ہیں, ان کا چلان ہو چکا ہے. یا تو لیڈر آف دا ہاؤس یہ بول رہے ہیں کہ جی کورٹ نے غلط بندوں کا چلان کیا ہے. His murder had nothing to do with the Pakistan People's Party. دوسرا جو انہوں نے بات کی لالوانی صاحب کی, ان کے لیے بھی جی کمیشن, چیف منسٹر نے خود کمیشن تشکیل دیا ہے ٹو لک انٹو واٹس گوئنگ آن. بہت جلد ان کے بھی پکڑے جائیں گے قاتل. یہ بتائیں کہ لیڈر آف دا ہاؤس ہمیں کہ ابصار عالم پہ گولی چلانے والے کب پکڑے جائیں گے. The point is, this is an August house. This is not social media Twitter that we start trolling each other. ٹھیک ہے نا, let's not. No. عزیز انہوں نے جی لیڈر, I'm sorry, I'm not finished. With all due respect, chairman صاحب, I am not میں finished. کر دوں گا سر اس کے بعد. I am not finished. جی لیڈر آف دا ہاؤس نے کہا, اور بہت صحیح کہا, بغیر کسی ثبوت کے کسی پہ الزام نہیں لگانا چاہیے. عزیز میمن کیس میں تو ثبوتوں کے ساتھ مجرم کو پکڑا گیا ہے. کیوں پھر لیڈر آف دا ہاؤس ہم پہ بار بار یہ الزام لگاتے ہیں؟ دس از ناٹ آن. دوسری بات چیئرمین صاحب, this was not. سر آپ کو اس کے بعد ٹائم دے رہا ہوں. یہ بڑی غلط بات ہے. لیڈر آف دا ہاؤس پلیز. میں اس کے بعد جناب کی باری ہوگی. میرے بڑے معزز کولیگ ہیں, I would request to have the patience to listen. جی ابھی آپ اپنی بات کریں. تھینک یو جی. تو یہ تو میں نے ان کا بتانا تھا انہیں کہ شاید ان کی نالج میں اضافہ ہو جائے. مے بی ہی ریڈ سوشل میڈیا مور اینڈ فالس فار پروپیگینڈا. تو میں انہیں فیکچوئل پوزیشن بتانا چاہ رہی تھی. میں آج آپ کی جو توجہ چاہ رہی ہوں چیئرمین صاحب, وہ ایک بہت امپورٹنٹ ایشو پر ہے. PK8303 جس کے کریش کو 1 سال ہو گیا ہے. آج بھی وہ ماں باپ بھائی جن کے کوئی بھی دکھ کا تدارک نہیں ہو رہا ہے. اور یہاں تک کہ جو ابھی ہمارے سامنے ٹیسٹیمونیلز آئے ہیں, ایک ماں کہتی ہے کہ جی عارف الوی صاحب نے مجھے کہا کہ میرے پاس طاقت نہیں ہے کہ میں کسی بھی وکٹم کے فیملی ممبر کو جو ہے وہ انویسٹیگیشن بورڈ پہ رکھا ہوں. اس کے بعد جو ارشد ملک صاحب ہیں, ان سے ٹائم مانگ کے یہ لوگ تھک گئے, وہ نہیں ملتے. اس کے علاوہ عمران اسماعیل صاحب نے ایک ماں کی اپوائنٹمنٹ کینسل کی کیونکہ اس کی بیٹی نے پبلکلی پوچھ لیا تھا کہ بھائی ہمیں کمپنسیشن ملے گی. ان کو آج تک لوائقین کو لگیج نہیں ملا ہے, اپنے جو ہے وہ ان کے جو فیملی ممبرز چلے گئے ہیں انہیں ان کا لگیج نہیں ملا ہے. ایک خاتون نے کہا جی میرے فیملی ممبر کا تو فون کوئی پی آئی اے کا آفیشیل استعمال بھی کر رہا ہے. پی آئی اے which is getting crores upon crores in this international compensation for what happened, وہ ان لوگوں کو کیوں در بدر رلا رہی ہے. یہاں تک کہ ایک تو خاتون کہتی ہے کہ جس کا ہسبینڈ گزر گیا تھا, اس کا بچہ بیمار ہے, اس نے جب منسٹر صاحب کو کہا تو انہوں نے کہا جی سب نے ایک دن مرنا ہے, آپ نے بھی مرنا ہے, اس بچے نے بھی مرنا ہے. This is unheard of. It is unhuman. Inhuman. I don't know what is how these people sleep at night. I would request you, آپ اپنی ایویشن کمیٹی میں اس کو بھیجیں اور آپ ان لوگوں کو بلائیں, آپ ان سے پوچھیں ان کے ساتھ کیا ہو رہا ہے. پہلے ڈسکس کر لیں, بعد میں لوگوں کو بلائیں گے. جی لیڈر آف دا ہاؤس پلیز. یہ آن پوائنٹ آف پرسنل ایکسپلینیشن, ٹرولنگ کا ورڈ یوز کیا گیا. ان سے میری گزارش ہے کہ انہوں نے یہ کہا میرا نام لے کر کہ آپ نے ٹرولنگ کے ساتھ میرے نام کو منسلک کیا ہے. ذرا ٹرولنگ کے پہلے یہ معنی دیکھ لیں, بڑی پڑھی لکھی ہیں. دوسری بات, میں نے یہاں پر جو بات کی, پلیز کیپ کوائٹ ناؤ, پلیز کیپ کوائٹ ناؤ. ایک منٹ جی سنیے, سینیٹر قرۃ ایک دفعہ سن لیں پلیز. لیڈر آف دا ہاؤس جب کھڑے ہو سن لیں سر. چلے جی پلیز. جی لیڈر آف دا ہاؤس پلیز. دوسری بات, اگر یہ غور سے سنتی تو میں نے ایک ہی بات کی ہے, ثبوتوں کی. میں نے یہی پیرلل ڈرا کیا ہے کہ وہاں پر بھی آوازیں خاموش ہوئی تو الزام لگا نا. یہاں پر
कल एक वाकया होता है, 24 घंटे नहीं गुजरते, आप ना सिर्फ इल्जाम लगाते हैं, आप साथ खड़े भी हो जाते हैं, आप तस्वीरें भी खिंचवा लेते हैं और आप हुक्म भी सादर कर देते हैं, आप फैसला भी सुना देते हैं. दिस इज व्हाट आई एम सेइंग. ये डबल स्टैंडर्ड्स हैं. और जब तक आप सबूतों, कानून, आइन, अदालतें, इनके थ्रू अपने इन चीजों को लेकर नहीं चलेंगे तो फिर यही होगा जो हो रहा है. तो जब आप सुनते हैं तो प्लीज अपने तासुब की ऐनक उतार कर चीजों को देखें, तो फिर आपको बात समझ आ जाएगी कि कोई क्या कह रहा है. शुक्रिया. सेनेटर मौलाना अब्दुल गफूर हैदरी. जनाब चेयरमैन, मैं मुख्तसर बात रखूंगा. बड़ी मेहरबानी. पहली बात तो ये है कि कायद ऐवान से मैं पूछना चाहूँगा कि दोनों ऐवान फंक्शनल हो, मौजूद हो, मुतहर्रिक हो, उस दौरान भी अगर ऑर्डिनेंस आए तो कानून क्या कहता है. सिर्फ इस बात पे वो एतराज़ फरमाते हैं कि आप सदारती हाउस को फैक्ट्री ऑर्डिनेंस का नाम मत दो. तो हम क्या करें अगर ये हाउसेज हैं और इनका मानाई कानून साजी है, पार्लियामेंट सुप्रीम है और मुकन्निना है, तो फिर इस तरह की फजूल ऑर्डिनेंस और इनकी मौजूदगी में ये तो माशाल्लाह में होते हैं. दूसरी गुजारी ये है कि जनाब मिजंजो साहब ने जो गडानी शिप की बात की और कमेटी की तजवीज़ दी, उसकी मैं हिमायत करता हूँ. रज़ा रब्बानी साहब की क़यादत में कमेटी बन जाए और सही तहकीक होकर बात सामने आ जाए. तीसरी बात जनाबे वाला, मैंने एक यहाँ तहरीक इल्तिवा या करारदाद मज़म्मत जमा करवाई थी जो अभी तक उसकी बारी नहीं आई. वो सहाफ़ियों से मुतालिक थी असद तौर पे जो ताज़ा हमला हुआ था, जो ला रहे हैं जी. उस हवाले से मैं जरा दो मिनट बोलना चाहता हूँ. जनाबे वाला मच्चजू का ये जो कह रहे हैं कि सहाफ़ियों ने डायरेक्ट ISI का नाम लिया या आर्मी का नाम लिया या हुकूमत का नाम लिया, जनाबे वाला ये मुशाहिद हुसैन से ये तशरीफ रखें. गफूर हैदरी साहब बात करें प्लीज. शुक्रिया जनाब. जी जी, जो हैदरी साहब करें वो भी कौमी उमूर है जी. देखिए, जिंदगी में एक ऐसा मरहला आ जाता है कि इंसान ये फैसला करता है कि अब इसके बाद मेरा जिंदा रहना कोई फायदा मंद नहीं. अब अगर कोई मजबूर हो के किसी का नाम लेता है तो शायद उसने फैसला कर लिया है कि इस जिल्लत की जिंदगी से, इस रोजमर्रा की धमकियों से एक दिन मरना अच्छा होता. तो जनाबे वाला, कहने को तो जमहूरी हुकूमत है, कहने को तो जमहूरियत है, लेकिन ये फिस्तायत फिर कहाँ से आ रही होती है कि ऐसे नामवर सहाफ़ी हामिद मीर पर हमला करने वाले कहाँ है जो उन्होंने अपने हद तक तो उसे कत्ल किया था. और इसी तरह अबसार आलम, मुतीउल्लाह जान और ये हाल ही में असद तोरब, कई सहाफ़ी शहीद हो गए, कई सहाफ़ी दर्जनों के हिसाब से. तो जनाबे वाला, अगर वो तंगामद व जंगामद वाली बात आ जाए तो इस पर
بجائے اس کے کہ سخت رد عمل دینا چاہیے. حامد میرو کو گرفتار کرو، فلان کو گرفتار کرو، پھانسی پہ لٹکاؤ، غداری ہے. بھائی غداری ہے اس حد تک آپ لوگوں کو کیوں پہنچاتے ہیں کہ وہ مجبور ہو کر کے اپنی زندگی کا فیصلہ کر لیں کہ آج کے بعد ہمیں زندہ رہنا، اس کی کوئی گنجائش نہیں ہے. زندہ رہیں تو عزت سے رہیں، آبرو سے رہیں. تو جناب چیئرمین، اور پھر ان کے مقابلے میں پھر زرد صحافت ہے، اور زرد صحافت بھی آپ نے دیکھا کہ انہوں نے خوب جو ہے وہ زبان استعمال کی، وہ کردار ادا کیا جو میں سمجھتا ہوں کہ وہ اندر سے ان کا ضمیر شاید ان کو بھی ملامت کر رہا ہوگا کہ ہم یہ کیا کہہ رہے ہیں، کیا کر رہے ہوتے ہیں. تو اس لیے جناب چیئرمین یہ ایک سنجیدہ معاملہ ہے، اور کہنے کو تو کہا یہ جاتا ہے کہ میڈیا جو ہے وہ ریاست کی چوتھی ستون ہے، اور اس ریاست کی چوتھی یا پانچویں ستون کے ساتھ یا جو ان کا حشر ہو رہا ہے اس کے لیے ہم سب دکھی ہیں چیئرمین صاحب. تو انصاف کا تقاضا یہ ہے کہ جس طرح صحافیوں نے مطالبہ کیا ہے، اب جب بھی یہاں سے بیان چلتا ہے تو کہتے ہیں کہ جی ہم بالکل قریب پہنچے ہیں، اور پھر قریب پہنچتے قریب وہ بھاگ جاتے ہیں. تو ان کے قریب پہنچیں گے بھی تو کچھ نہیں کر سکیں گے، نہ ان کو گرفتار کر سکیں گے، نہ اس پوزیشن میں ہیں یہ لوگ کہ ان کو گرفتار کریں. تو میں بات ختم کرتے ہوئے یہی درخواست کروں گا کہ انصاف سب کو ملنا چاہیے. تحریک انصاف میں سب کچھ ہے، انصاف نہیں ہے. بہت شکریہ. سینیٹر بہرامند خان تنگی صاحب جی 2 منٹ. سر تھینک یو سو مچ. تھینک یو چیئرمین صاحب. میں بہت امپورٹنٹ ایشوز پہ اسپیشلی علی محمد صاحب بیٹھے ہیں تو وہ بھی چونکہ دل میں بہت درد رکھتے ہیں اپنی صوبے کے کمیونٹی کا. چیئرمین صاحب یہ مومنٹ ڈیم جو پہلے مونڈا ڈیم کے نام سے شروع ہوا تھا اور ابھی مومنٹ ڈیم ہے جو میرے گھر سے تقریباً 10 منٹ کے فاصلے پہ ہیں، شروع ہوتا ہے وہاں سے. ابھی چیئرمین صاحب وہاں پہ ایک قوم ہے عثمان ہیل جو کہ بہت بڑا قوم ہے، اور ان لوگوں کی یہ نہیں ہے کہ جو ہزاروں لاکھوں ایکڑ زمینیں ہیں یہ 1 یا 2 بندوں کی ہیں. اس میں بالکل ڈیزرونگ فیملیز ہے، چھوٹے مطلب کہ 1 جرب 2 جرب زمینیں ہیں جس پہ جو پاکستان کا ایک ڈیم بن رہا ہے. تو ٹھیک ہے اس نے ایکسیپٹ کیا، لیکن ٹل ڈیٹ آج تک تقریباً 1 ہفتہ پہلے عثمان ہیل قوم کا 100 جو بڑے ہیں جو سفید پوش لوگ تھے وہ میرے پاس آئے تھے، اور میرے ساتھ اس نے یہ کہا سامنے جب وہ پوائنٹس رکھے تو میں حیران رہ گیا کہ ابھی ایک دفعہ پھر علی محمد صاحب میرے ساتھ لڑائی شروع کریں گے کہ ٹرانسپیرنٹ ہے، انصاف مل رہا ہے، کرپشن نہیں ہے. تو میں ایک تجویز ہے میری جو کہ عثمان ہیل قوم کو ان کو زمینوں پہ قبضہ تو کیا ہے لیکن ان کو ابھی تک اس کا حق جو ہے وہ نہیں دے رہے ہیں. میں کاغان سے بابوسر ٹاپ تک آج سے 20 سال پہلے موٹر وے کے ذریعے زمین لے لی اور پھر یہ کہہ رہا تھا کہ 20 سال پہلے والے ریٹ ہم دے رہے. اسی طرح سیکٹر G14-1 میں جو میرا کویسچن تھا 20 سال پہلے ان لوگوں نے پیسے دیے لیکن ابھی تک ان کو جو قبضہ ہے وہ ہینڈ اوور نہیں کیا. ابھی مومنٹ ڈیم کا بھی مسئلہ ہے جو کہ میرے تحصیل کے غریب لوگ ہیں، اور ایز اے سینیٹر آف پاکستان پیپلز پارٹی میں وہاں 2 MNAs ہے، ایک میرے تنگی کا MNA ہے اور ایک ڈسٹرکٹ مومنٹ کا ہے. تو وہ ڈی سی سے اور ان لوگوں سے ملتے ہیں کہ ہم نے یہ زمین آپ کو تحفے میں دی، جو کہ آج سے کچھ سال پہلے ایک کلاس 4 بندہ تھا، آج وہ MNA ہیں. ان کی زمین کہاں ہے کہ وہ عثمان ہیل قوم کی غریبوں کی زمینوں کو تحفے میں اپنی طرف سے اندر بیٹھ کے ڈی سی کو دیتے ہیں. اور اسی طرح او ڈی سی او صاحب اور ڈی سی سب لوگ ایسی صاحب ان کے ساتھ ملے ہوئے ہیں جو کہ عثمان ہیل قوم کے جو معزز لوگ ہیں
جو اپنی زمینوں کے مالک ہے نہ ان کو ٹائم ملتا ہے اور روزانہ پروٹیسٹ کرتے ہیں منڈا ڈیم پر اور روزانہ مطلب سوشل میڈیا پہ اور پریس کانفرنس کرتے ہیں. تو آج میری ایک تجویز ہے چیئرمین صاحب, میں ریکویسٹ کرتا ہوں چونکہ میرا مسئلہ ہے, میرے تحصیل کا مسئلہ ہے, میرے صوبے کا مسئلہ ہے, میرے گھر کا مسئلہ ہے اور وہ غریب لوگ میرے تحصیل کے لوگ ہیں, میرے کمیونٹی کے لوگ ہیں. تو میری ایک تجویز ہے کہ علی محمد صاحب بھی بیٹھے ہیں, محسن عزیز صاحب بھی بیٹھے ہیں, یہاں سے ایک کمیٹی بن جائیں تاکہ اس عثمان خیل قوم اور باقی لوگوں سے ملیں اور ان کی ریزرویشن سنیں کہ کیوں وہاں کے جو سیٹنگ ایمنیس ہیں وہ کرپشن میں کیوں انوالو ہیں, ان کی زمینوں پہ ڈاکہ ڈالنے کی ناکام کوشش کیوں کرتے ہیں اور ابھی تک ان کو اپنا حق کیوں نہیں ملا ہے. تو میری اس کمیٹی کی تجویز ہے. تھینک یو سو مچ چیئرمین صاحب. جناب تارڑ صاحب. بہت شکریہ چیئرمین صاحب, بڑا ہی پبلک امپورٹنس کا ایشو ہے. تشریف رکھیں جی, اس کی جواب ابھی بعد میں دے دیں. یہ جواب کمیٹی کو خوش قسمتی جواب کی ضرورت نہیں ہے, سوال جواب تو ہے ہی نہیں, کمیٹی کو بھیجنا تھا, نہیں بھیجا. علی محمد خان صاحب آپ بیٹھے, انہوں نے صرف کہا کہ آپ تشریف رکھتے علی ہیں. محمد خان صاحب یہ گناہ ہو گیا, دل تشریف بڑا رکھیں کر کے سنا کریں جی. انہوں نے صرف کہا علی محمد خان صاحب تشریف رکھتے ہیں, بعد میں جواب دے. بھی وہ کھڑے ہیں بندے جی, میں آپ کو ٹائم دے دوں. حکومت کو دل بڑا کرنا چاہیے, یہ بڑاس نکلتی رہنی چاہیے. جو ہو رہا ہے باہر ملک میں, ایوان کے باہر, وہ ساروں کے سامنے ہے. یہ بڑا کویسچن آف پبلک امپورٹنس ہے جو شہری رحمان صاحبہ نے اٹھایا ہے. آزادی رائے اور آزادی صحافت میں سمجھتا ہوں فریڈم آف اوپینین اور انفارمیشن فنڈامنٹل رائٹس ہونے کے ساتھ ساتھ معاشرے کو متوازی رکھنے کے لیے بہت ضروری ہے. اور میں تو یہ ایکسپیکٹ کر رہا تھا کہ لیڈر آف ہاؤس جو ہیں وہ اپنے پولیٹیکل ایکسپیرینس کی وجہ سے اس بات کی تائید کریں گے. میرے بھائی نے فرمایا کہ جی آرڈیننس دینا ایک آئینی حق ہے حکومت کا, لیکن یہ بھی یاد رہے کہ آرڈیننسز کی فیکٹری نہیں لگنی چاہیے. ادھر ہاؤس پروروگ ہوتے ہیں, ادھر آرڈیننس دے دیا جاتا ہے اور پھر معاملے عدالت میں جاتے ہیں حضور. اور عدالتوں میں ہم جو بات کہتے ہیں کہ الیکٹڈ پارلیمان کے اراکین کو اس پریکٹس کو روکنے کے لیے آگے بڑھنا چاہیے. ہمیں اپنی داڑھی عدالتوں کے ہاتھوں میں نہیں دینی چاہیے. سپریم کورٹ آف پاکستان, ہائی کورٹس کے فیصلے ہیں, انہوں نے کہا یہ میلافڈ, یہ بدنیتی پہ مبنی قانون سازی ہے, حکومتی مشینری نہ کیا کرے اس طرح. میڈیا ریگولیشن ضرور کرے, ہیں ہمارے پاس, اتنے برے نہیں ہیں. مختلف جمہوری حکومتوں نے اپنے ادوار میں ان کو سافٹ کیا, وہ چاہے پاکستان پیپلز پارٹی کی حکومت ہو یا مسلم لیگ نون کی. آپ بھی اس میں آسانیاں پیدا کریں. یہ جو ہاتھ میں گیجٹس ہیں انہیں ڈنڈے سے نہیں روکا جا سکتا. لوگوں کو ذہن تبدیل کرے, لوگوں کو مثبت تنقید کرنے کی اجازت دیں, آپ کی حکومت بہتر ہوگی اس سے. آپ یہ کہتے ہیں, وہ احمد ندیم قاسمی صاحب نے کہا کہ حکم ہے سچ بھی کرینے سے کہا جائے, ندیم زخم کو زخم نہیں پھول پکارا جائے. بھائی آپ اگر کوئی برا کام کرتے ہیں تو لوگوں کو یہ حق ہونا چاہیے کہ وہ اس کی نشاندہی کرے. آج جو باہر حالات ہیں, حملے ہو رہے ہیں صحافیوں پہ, حملے ہو رہے ہیں وکلا پہ, میری وکلا تنظیموں کے عہدیداروں پہ اٹیکس ہوئے. ہمارے پیچھے 2 ہفتے پہلے نارووال ڈسٹرکٹ بار کے پریزیڈنٹ کو دن دہاڑے قتل کیا گیا, آج تک کوئی سراغ نہیں ہے. آپ صحافیوں کی بات کرتے ہیں کہ جی ان کے کیس نکلے کیوں نہیں ہیں, پتہ نہیں چلا. میں تو ایک بڑا سوال کرتا ہوں, وہ ہمارے صحافی بھائی, میں نہیں کہتا کہ ان پہ بھی ہوں, لیکن وہ صحافی بھائی جو حکومت کے راگ لاتے ہیں, آج تک انہیں تو کسی نے انگلی بھی نہیں لگائی. یہ تنقید کرنے والوں پہ یہ ٹیکس کیوں ہوتے ہیں؟ تو خدارا اس طرح کی لیجسلیشن جب لانی ہو ایوان میں لے کے آئیں, اس پہ کھلی ڈیبیٹ ہونی چاہیے اور یہ ایک مثبت چیز ہوگی. یہ جو اظہار رائے پہ پابندی ہے, کوئی باشعور پاکستانی اس کو سپورٹ نہیں کرتا. جی چونکہ علی محمد خان صاحب جواب دے کے رہیں گے تو دے دیں. جی ہونا بھی چاہیے, صاف دل آدمی. سر مجھے تو ایسے لگ رہا ہے جیسے میں آدھا سینیٹر تو بن گیا ہوں, کیونکہ بہت سے سینیٹر سے زیادہ میری ادھر حاضری ہے. جی سر بہت شکریہ. کچھ بڑے امپورٹنٹ ایشوز ہمارے آنریبل بیرمن تنگی صاحب نے اٹھائے ہیں, جن کو میں ہمیشہ بڑا بھائی بھی کہتا ہوں اور میرے ہمسائے ہیں, کیونکہ چرسدہ اور مردان دے آر ایڈجسٹنٹ ود ایچ ادر. اور تارڑ صاحب نے کچھ ایشوز اٹھائے ہیں, تو ویسے بھی حکومت کی طرف سے ضروری ہے کہ کچھ ایشوز جب آئیں تو قائد عوام یا کوئی بھی اگر منسٹر یا پارلیمنٹ کا منسٹر کوئی بھی بیٹھا ہو تو جواب دے دے. تارڑ صاحب کا بھی میں وہ ایشوز بڑے امپورٹنٹ آپ نے اٹھائے ہیں, لیکن تھوڑا سا لوکل کمیونٹی کے حوالے سے انہوں نے عثمان خیل قبائل کی بات کی ہے, ہمارے بھی دل کے بڑے قریب ہیں. مومن ڈیم سب سے پہلے یہ ایک کریڈٹ اس حکومت کا آپ کی اس کو جاتا ہے کہ بڑا پروجیکٹ جو اویٹنگ تھا
for the last many decades, उसको इनिशिएटिव लिया और अल्लाह ताला के करम से, और इस पे पिछले हफ्ते हमने बड़ी मिनिस्ट्री ऑफ वाटर की तरफ से डिटेल हमने यहाँ पे जवाबात भी दिए हैं, बड़ा इंपॉर्टेंट किए, मेरे ख्याल में शायद कॉलिंग अटेंशन में शायद आया था। तो ऑनरेबल चेयरमैन साहब, इससे 800 मेगावाट इससे बिजली बननी है, और एक 11,000 एकड़ के करीब वो इलाका जिसको बंजर तो नहीं कह सकते क्योंकि वो जो है बारानी इलाका था, लेकिन वो बाकायदा इरिगेटेड कनाल्स, नहरी पानी उसको मिलेगा, और 11,000 एकड़ आप खुद सोचें, जिसमें कि 70% डिस्ट्रिक्ट ममन और 30% जो है वो डिस्ट्रिक्ट चारसदा का होगा। यहाँ पे मैं कुछ चीज़ों से बसद एहतराम इख्तिलाफ करने की जसारत करूँगा। नंबर 1, हुकूमत कब्ज़ा नहीं करती, मुखालिफ या दुश्मन मुल्क कब्ज़ा करता है, हुकूमत ने कब्ज़े मब्ज़े नहीं किए, एक कानून के मुताबिक आप उसको एक्वायर करते हैं, और ये माजी में भी हुआ है, और उनको कंपनसेशन दी भी जा रही है और उनको दी जाएगी। दूसरा, मेरी रिक्वेस्ट है जी, आपके पास भी अवाम का मैंडेट है, अपोजिशन के हमारे दोस्त इलेक्टेड लोग यहाँ पे मौजूद हैं, और हमारे पास भी है, लेकिन खुदारा हमारी एक रिवायत रही है इस पार्लियामेंट की, जो कम से कम मेरा भी अब 7वां 8वां साल है इस पार्लियामेंट में, कि हमने हमेशा ये एहतियात की है कि अगर ऐवान ज़ेरी में बात हो तो ऐवान बाला के किसी मेंबर को नाम लेके या उसको इशारतन भी इन्वेंडोज के जरिए, व्हेन यू यूज दोज इन्वेंडोज एवरीबॉडी नोज दैट हूम आर यू टॉकिंग अबाउट। ये कहना ऐवान ज़ेरी के किसी मेंबर के बारे में कि पहले क्लास 4 था और अब MNA है। नंबर 1, क्या क्लास 4 होना गुनाह है? क्या मेहनत करना गुनाह है? पहले तो वो क्लास 4 नहीं था, लेकिन अगर था भी, फॉर एग्जाम्पल कभी कोई था भी, क्या ये सारे हमारे इस पूरे मुल्क को क्लास 4 चला रहे हैं? वो हमसे बेहतर हैं, करप्शन तो नहीं करते, मेहनत करते हैं, अलकासिब हबीबुल्लाह। तो इस तरह कहना कि पहले क्लास 4 था और अब MNA है, ये हमारे शान के खिलाफ है, एक ऐवान बाला के, एक ऑनरेबल मेंबर के, अपने ही पार्लियामेंट के ऐवान ज़ेरी के एक इलेक्टेड नुमाइंदे। दूसरा, आपके पास लोग आए हैं, आप इलेक्टेड आदमी हैं, आपके पास आएंगे, लेकिन उस इलाके खान इधर से चले जाए क्योंकि तकरीर कर रहे हैं जी, इधर से लेफ्ट से जी, इस तरह से जी मेहरबानी। उस इलाके का मैंडेट पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पास है, वहां से, और मैं उस पर फख्र महसूस करता हूं, इमरान खान साहब के दोनों सिपाही हैं, मलिक अनवर ताज चारसदे से जीता है, बड़े बड़े सुरमाओं को गिरा के जीता है, पार्टी के लीडर को जीता है। और दूसरा, साजिद ममन डिस्ट्रिक्ट ममन से इलेक्टेड MNA है, और मुझे उस पर फख्र है, इमरान खान का सिपाही है। 1 रुपए की करप्शन कोई साबित कर दिया, आपने कहा करप्शन है, इसको मैं नोटिस लेता हूं, ये करप्शन वाली बात पे कमेटी बनाए कि कैसी करप्शन जो है उन्होंने की है, और किस तरह से यहां पे आप ऐवान ज़ेरी के अपने ऑनरेबल लोगों को, आपकी जमात को वहां लोगों ने रिजेक्ट किया है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को ममन डिस्ट्रिक्ट से रिजेक्ट किया गया है, चारसदे से रिजेक्ट किया गया है, और मालाकंड से आपके बिलावल भुट्टो जरदारी साहब जो आपके लीडर हैं, मेरा छोटा भाई की तरह मैं उसको समझता हूं, लेकिन मालाकंड से वो हार के आए हैं, पूरे रीजन ने आपको रिजेक्ट किया है, लेकिन फिर भी आपने एक अवामी बात उठाई है, हम उसको सीरियस लेते हैं, लेकिन इस तरह से अपने ही पार्लियामेंट के लोगों को ये तजलील करना कि क्लास 4 था, MNA बन गया है, ये तो गली मोहल्लों की बातें हैं, ये तो वाने बाला की बातें नहीं है। हमें तो ये नहीं सिखाया गया, खासकर पश्तून कल्चर में तो ये नहीं सिखाया गया। थैंक यू सर, थैंक यू। सड़े बल तो पसपकस तरग गोरी पद्रनो बाने बद्रुनी अमानत, रहमान बाबा कहते हैं। तो प्लीज आप पॉइंट्स उठाएं, आप सवालात उठाएं, हम हाजिर हैं, हमारा सीना हाजिर है। जब तक आप थक जाएंगे सवाल करते करते, हम जवाब देते देते नहीं थकेंगे। लेकिन देखें, आप भी इज्जतदार लोग हैं, इधर भी इज्जतदार लोग हैं, एक दूसरे की इज्जत का ख्याल रखें। तारड़ साहब ने कुछ इश्यूज उठाए बड़े इंपॉर्टेंट, एक मिनट तशरीफ है, मीडिया देते हैं मीडिया के हवाले से उन्होंने उठाए हैं सवालात। सबसे पहले, हम जितने भी फ्रंट रोज पे हम बैठे हैं, आपके वज़रा, मैंने खुद जो है कंडेम किया असद तूर साहब के साथ जो हुआ है, वो एक वर्किंग जर्नलिस्ट है, बुरा हुआ है, जिसने भी किया है उसको गिरफ्तार किया जाएगा, वो आपके सामने लाया जाएगा। लेकिन यहाँ पे एक ट्रेंड बन गया है, and let me be very clear on this. I'm talking very vividly and clearly and addressing all those people जिन्होंने ये ट्रेंड बना लिया है कि अगर आपने कोई बड़ा सहाफी बनना है, आपने कोई बहुत बड़ा अपना नाम बनाना है, कि आपकी एक्नॉलेजमेंट हो पाकिस्तान से बाहर भी, अमेरिका और UK और इन मुल्कों में, तो आसान सा काम है, स्टार्ट बैशिंग योर मिलिट्री। मैं उनसे ये पूछता हूं, आपके पास क्या सबूत था जो आपने पाकिस्तान के एक हसास इदारे का नाम लिया? क्या सबूत था आपके पास?
या आपने अपना मशगला बना लिया है? जिन मुल्कों की आप बड़ी बातें करते हैं, जिनके आप दौरे करते हैं, जो आपके बड़े दिल के करीब हैं, कोई ले सकता है इस तरह नाम हिंदुस्तान में या अमेरिका में या यूके में अपने इदारों के इस तरह से नाम ले सकता है बगैर किसी सबूत के? यहां पे हर कोई खड़ा हो कि जो है नाम ले देते। दे आर गिविंग सेक्रीफाइसेस, उनके घरों में जनाजे आ रहे हैं, रोज जनाजे आ रहे हैं। आज हमारे बड़े भाई ने बात की वजीरिस्तान की, वहां बच्चे आईईडीज में ब्लास्ट में शहीद हुए। मैं रिक्वेस्ट भी की थी कि उसके लिए फातिहा खानी कराएं, मैं करा दूंगा या हैदी साहब तशरीफ फरमाएं वो करा देंगे। वहां हमारे पाक फौज के भी जवान शहीद हो रहे हैं, पख्तून भी हो रहे हैं। कौन कर रहा है? हमारा दुश्मन कर रहा है। उनके खिलाफ भी इसी तरह वोकल आप बात करें, जो अफगानिस्तान से हम पे अटैक्स होते हैं उनके खिलाफ भी इसी तरह वोकल बात करें, लेकिन बगैर सबूत के अपने इदारे, अपनी फौज, ये आपकी फौज है, ये आपके इदारे हैं, ये आपके इदारे हैं। अगर आपको बड़ा शौक है एंटी एस्टैब्लिशमेंट बनने का, तो फिर मेरी रिक्वेस्ट है, गिलगित में स्कर्दू में बैठ के जब आपने गिलगित के इलेक्शन में बात की कि इमरान खान साहब को चलता करें, तो आप किसको कह रहे थे? अल्लाह ताला को कह रहे थे। और जब आपका कोई राइट हैंड जो है वो रावलपिंडी जाके चाय पीने चला जाता है GHQ, फिर आप क्यों एंटी एस्टैब्लिशमेंट जो है वो लाइन लेते हैं? और बड़ा यहां पे अमेरिका के भी खिलाफ बातें की जाती हैं। विकीलीक्स में वो कौन था जिसने अमेरिका को कहा, विकीलीक्स में वो बिल्कुल क्लियर है कि आप मुझे वजीर आजम बनाए, फिर देखिए मैं किस तरह की ताबेदारी करूंगा। तो प्लीज कुछ बातें पर्दा रखा है, पर्दा रखे रहने दें, लेकिन बगैर सबूत के पाकिस्तान के हसास इदारों पे, पाक फौज पे, एयरफोर्स पे, हमारे डिफेंस पे, हमारी पुलिस पे बगैर सबूत के कोई इल्जाम लगाएगा, आप उस पे अपनी सियासत, अपनी सहाफत तो चमका सकते हैं, पाकिस्तान से बाहर जाने के लिए अपने रास्ते तो खोल सकते हैं, लेकिन पाकिस्तान के अवाम की दिलों में अपनी कोई जगह नहीं बना सकते। सबूत लेके आए, आपकी हुकूमत आपके साथ खड़ी है। इंशाल्लाह इन कातलों को गिरफ्तार किया जाएगा, चाहे वो पहले जो वाकया हुआ, चाहे अब जो वाकया हुआ है। और हम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वो जमात है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वो जमात है जो इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के साथ हमेशा खड़ी रही। मत बोले कि मुस्लिम मिनिस्टर साहब, थैंक यू। चैनल को बंद किया गया, साफियों की रोजी तंग की गई, और उससे पीपल्स पार्टी के दौर में भी ऐसा बाकायदा बॉयकॉट किया गया बड़े बड़े साफियों का। हम उसका नाम नहीं लेते। बहरहाल दोबारा ये बात करना चाहता हूं कि हम जो जुल्म हुआ है, जो ज्यादती हुई है, उसके साथ खड़े हैं, हम मजलूम के साथ खड़े हैं। हुकूमत गिरफ्तार करेगी, लेकिन बगैर सबूत के अपनी फौज अपने इदारों के खिलाफ आप अपने दुश्मन के हाथ मुल्क के मजबूत कर रहे हैं, पाकिस्तान को मजबूत कर रहे हैं। सेनेटर सरदार शफीक तरीन साहब, उनका टर्न है जी, उनका टर्न है, उनका टर्न है, फिर आपके बाद आएंगे। टर्न पे बोल रहे हैं जी, प्लीज। जनाब चेयरमैन साहब, थैंक यू जी सेनेटर साहब, आपको फिर टाइम दूंगा रे जी, मैं आपको टाइम दूंगा। यही खड़े हैं सेनेटर, वो भी पार्लिमानी लीडर हैं जी, मैं आपको जवाब का टाइम दूंगा, हिदायत खान टाइम दूंगा जी। सेनेटर साहब, जी सेनेटर साहब, बहरामद खान तंगी प्लीज, जी सेनेटर तफीक। तरीन साहब प्लीज, जी तरीन साहब आप बताएं, उसकी बात नहीं नोट हो रही, आपकी होगी जी, आप बताएं। चेयरमैन साहब शुक्रिया, आपने मुझे पब्लिक इंपॉर्टेंस पे बात करने का मौका दिया जनाब। तशरीफ रखें, बहरामद तंगी क्यों है उसका माहौल खड़ा है जी जनाब। चेयरमैन साहब प्लीज, सेनेटर जरका, सेनेटर तंगी प्लीज जी, अली मोहम्मद खान साहब प्लीज। चेयरमैन साहब, कादर साहब प्लीज जी। चेयरमैन साहब शुक्रिया। चेयरमैन साहब, हमारे एक ऑनरेबल कोलीग ने PMDC के मामले पे बात की, आपका शुक्रिया, आपने जो है वो कमेटी में भिजवा दिया। उसमें एक चीज़ें दो हैं, उसमें मैं थोड़ा अमेंडमेंट करूंगा। एक तो ये है, इसमें आपने हमारी पहले भी इस मामले में PMDC के मुलाजमीन के इशू पे बड़ी हेल्प की थी, आपने PMDC वालों से बात की थी, उनकी कॉन्ट्रैक्ट जो थी वो 30 जून तक उन्होंने एक्सटेंड की थी। अब 30 जून को उनका कॉन्ट्रैक्ट जो है ख़त्म हो रहा है। एक तो ये कि अगर आप कमेटी में जो है उसको 30 जून से पहले रख दें कमेटी का मीटिंग। दूसरा ये कि उस कमेटी में मुझे भी शामिल कर दे और उनके जो लेबर यूनियन है उनको भी शामिल। लेबर यूनियन नहीं आ सकता, आप जाएंगे सेनेटर जी। ठीक है सर, ठीक है, मेहरबानी। सेनेटर दिलावर खान नहीं है जी, सेनेटर मौलाना चांडियो नहीं है जी, जी करें जी हिदायतुल्लाह खान साहब। चेयरमैन साहब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने मुझे वक्त दिया। मैं अपने ऑनरेबल मिनिस्टर साहब अली मोहम्मद खान का ये बात सुन के बहुत मुझे दुख हुआ है
کہ پرایوں کی بات میں اپنے بڑے بڑے سرماج شاہزادہ سے جو ہارے گئے ہیں اس کے بارے میں ایک بات کرتا ہوں کہ ایک آدمی تھا, وہ اپنی بیوی کو ڈنڈے سے مار رہا تھا, تو اس میں ایک بوڑھی عورت آ گئی, اس نے کہہ دیا کہ بھائی دیکھو تم ایسی عورت کو کیوں مار رہے ہو, یہ اسی اچھے اچھے خوبصورت بچے آپ کو پیدا کیے اس نے دیے ہے. تو اس شخص نے ان کو کہہ دیا کہ اماں جاؤ, تمہارا کام نہیں, یہ ہمارا کام ہے, یہ بچے مجھے جو دیے ہیں وہ اللہ پاک نے دیے ہیں جس کو آپ نہیں جانتے, اور یہ اس نے مجھے دی, بیوی نے نہیں دی مجھے. تو میں یہ کہتا ہوں کہ اس کو جس نے ان کو ہرایا ہے وہ ان کو بھی معلوم ہے, مجھے بھی معلوم ہے, سب کو معلوم ہے. تو یہ نہیں ہونا چاہیے کہ یہ کئی بڑے بڑے سرماؤں کو انہیں چارسدہ میں بات کرنے کا حق تو سب کو آپ بھی کریں. بڑے سرما کون ہے؟ حیات شرپاؤ ہے, وہ ہمارے قابل احترام ہے. یہ ہمارے بات آپ سلیم فیصل تشریف ہے جی, یہ بات جی سن لے, پورا بات سن لے, پورا بات سن لے. ہم بات بھی کرتے ہیں تو ہو جاتے ہیں بدنام, وہ قتل بھی کرتے ہیں تو چرچا نہیں ہوتا. یہ جو کچھ کہہ رہا ہے وہ سب ٹھیک ہے, ہم ایک بات کہتے ہیں تو اس کے اوپر یہ سیخ پا ہو جاتے ہیں. اسلام نے ان کو یہ بتایا ہے کہ آپ کسی کے جواب اسی طریقے سے دے دو, آپ اس کے انصاف کا بات کرتے ہیں تو انصاف سے پھر جواب دے دو, اچھے اخلاق سے جواب دے دو, اپنے اچھے گفتار سے دے دو. یہ تو حکومتی لوگ ہیں, اگر کوئی اور کہتا ہے تو ٹھیک ہے, وہ تو مطلب ہے کہ ہم تو حزب اختلاف میں بیٹھے ہیں, ہم جو بھی کچھ کہتے ہیں تو صحیح ہے, کیونکہ ہم مظلوم ہیں, ہمارے ساتھ ظلم ہوا ہے. تو اس کے ساتھ کیا ظلم ہوا ہے؟ اور اس میں اللہ تعالیٰ بھی فرماتا ہے لا يحب اللہ الجہر بالسوء من القول الا من ظلم. اللہ تعالیٰ اس آدمی کو اختیار دے کہ اس کے ساتھ ظلم ہوا ہے. تو یہ جو ہے نا ان کے ساتھ یہ ابھی حکومت میں بھی ہے, ان کو اپنا یہ بتا دے, ان کو یہ طریقہ سمجھا دے کہ بھائی اس طرح آپ کریں, کہ آپ اس طرح باتیں نہ کریں جو اشتعال پیدا کرنے والے باتیں ہو, بلکہ آپ صلح کی بات کرو, آپ امن کی بات کرو, اور آپ اس ملک کی ترقی اور خوشحالی کی بات کرو. تھینک یو سینیٹر صاحب, آپ نے ٹائم پہ بات کریں. سینیٹر جام مہتاب صاحب. جی ابھی ٹائم پہ بات کریں ذرا, اس کے بعد آپ کی باری ہے نا جی, آپ تشریف رکھیں جی. سینیٹر جام مہتاب صاحب. چیئرمین صاحب, جام صاحب پلیز. چیئرمین صاحب آپ کی بڑی مہربانی, یہاں پہ یہی امیج پلیز سینیٹر سینی تشریف رکھیں جی. یہی ایک ادارہ ہے جس کو ہم سپیریئر سمجھتے ہیں. سر یہ جو پوائنٹ آف آرڈر یا جو چیز یہاں پہ اٹھتی ہے, ہم تو چلو ٹھہرے اپوزیشن میں, لیکن جو ٹریجری بینچز سے جو چیخ و پکار ہے کم از کم ان کو ایڈریس کیا جائے. کچھ جو ہے یہ ایک سینٹ کا جو تقدس ہے وہ کوئی دنیا میں پتہ چلے سر. دوسری بات, ایک اہم ایشو ہے سر پانی کا. کم از کم حکومت کے پاس سر ارسا ہے, وابڈا ہے, میٹ ہے, کم از کم ہمیں یہ بتایا جائے کہ کب شارٹیج ختم ہوگی, کب لوگوں کو پانی ملے گا. سر ایمانداری سے بات کر رہا ہوں کہ ایک کینال جو ہے وہ 3 دن کی روٹیشن پہ چل رہی ہے. اس وقت گروور جو ہے اتنا پریشان ہے کہ وہ پرسنل ایکسپینسز کر کے, ٹیوب ویل پہ خرچہ کر کے, لیکن اس کے باوجود بھی وہی جو ہے کاٹن سوئنگ پہ ہم پورے نہیں اتر رہے. کم از کم کوئی ٹریجری بینچ سے یہ سارے اختیارات, سارے ڈپارٹمنٹ ان کے ہاتھ میں ہیں. کم از کم میٹ سے, کم از کم وابڈا سے, کم از کم جو ہے ارسا سے ہمیں یہ پتہ چلے کہ جی کب جو ہے شارٹیج پوری ہوگی, صوبوں کو پانی ملے گا. دوسرا سر ایک اہم ایشو ہے, ایک ڈیم بابا نکلے تھے ڈیم کے پیسے ریز کرنے کے لیے, لیکن ابھی تک کچھ پتہ نہیں چلا کہ وہ پیسے کدھر گئے, کتنے ہوئے. یہ بھی کم از کم میری ایک ریکویسٹ ہے اس ایوان سے کہ یہ جو ہے ایک رپورٹ پیش کی جائے کہ فارن میں اور ملک میں جتنے فنڈ ریزنگ میں وہ ڈیم بابا گئے اور اس کی سپورٹ میں بہت سارے لوگ گئے, وہ کتنے پیسے آئے, کدھر گئے, ان کا حساب چاہیے. تھینک یو ویری مچ سر. تھینک یو جی. سینیٹر ڈاکٹر زرکا تیمور سوروردی صاحبہ تشریف لائیں اپنے چیئر پہ جی.
جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ چیئرمین صاحب, آپ نے مجھے موقع دیا, اور بات تو میں نے کرنی تھی احساس کے حوالے سے, لیکن جو ابھی ہمارے آنریبل سینیٹر صاحب جو چلے گئے ہیں اب سینٹ کے فلور سے, انہوں نے جو باتیں کی ان کو سن کے تو میرا مطلب میں آگ بگولا ہونا چاہتی نہیں ہوں, لیکن ہو گئی. کیونکہ دیکھیے احساس کے اوپر تو میں بعد میں بات کروں گی, لیکن اگر ہم خواتین کو عزت نہیں دے سکتے, ابھی میرے دوسرے فاضل سینیٹر صاحب نے فرمایا کہ جی یہاں پر چیخو پکار ہو رہی ہے, تو جس قسم کی باتیں یہاں پہ کی جاتی ہیں اس کے اوپر چیخو پکار نہیں, اس کے اوپر اور کیا ہوگا. اگر آپ دیکھیے ان میں سے کوئی بتا دے کہ ان میں سے کوئی ایسا سینیٹر ہے مرد جس کو خاتون نے پیدا نہیں کیا, یہ اپنی ماؤں کے بارے میں اس طرح کی باتیں کرتے ہیں. یعنی کوئی مقام ہوتا ہے, زبان کی کوئی تہذیب, کوئی لیمٹس ہوتی ہیں جن کے اوپر آپ بات کرتے ہیں. ہمارے والدین کی عمر کے یہ لوگ ہیں, میرے والد کی عمر کے لوگ ہیں یہ لوگ, اور اس قسم کی باتیں کرتے ہیں اور کسی نے ان کی تنبیہ نہیں کی. مجھے بتائیے یہ کس قسم کا ہمارا اپر ہاؤس ہے جہاں پر اس طرح سے خواتین کے حوالے سے تذلیل ہوتی ہے اور کوئی اس کے اوپر آواز نہیں اٹھاتا. میں ادھر سے ادھر بھاگ رہی ہوں. دیکھیے ہم اگر اپنی خواتین اپنی عزت نہیں کرائیں گے تو ہمیں تو ویسے ہی آدھی گواہی دے کے فارغ کیا ہوا ہے. تو خواتین کی عزت اگر ہمارے مرد بھائی نہیں کریں گے, سو آئی ایم سوری, ہم تو پھر ان کی ہر بات پہ کھڑے ہو جائیں گے. اور وی وانٹ این اپالوجی فرام دا جینٹلمین, یہ اپالوجائز کریں گے اور خواتین کے حوالے سے عزت سے بات ہوگی. مائیں ہیں, ہم سب یہاں مائیں ہیں, اگر خاتون کی عزت نہیں ہے تو ماں کی عزت تو ہونی چاہیے. ٹھیک, تھینک یو سینیٹر صاحب. اچھا سر, جس چیز پہ میں نے بات کرنی تھی وہ مجھے کرنے دیں پلیز. وہ نیکسٹ ٹائم کر لیں. اچھا نیکسٹ. تھینک یو جی. سینیٹر دلاور خان صاحب. الرحمن الرحیم. شکریہ جناب چیئرمین صاحب. میں چیئرمین صاحب, اللہ تعالیٰ نے زبان بغیر ہڈی کے پیدا کیا ہے, کیونکہ اس کو بات نرم بات کرنے کی یعنی پسند ہے. اسی طرح دل کو گوشت کا پیدا کیا بغیر ہڈی کے, کہ دل بھی نرم ہو. یہ دونوں چیزیں اللہ تعالیٰ کو نرم پسند ہے. تو زرکا بی بی کا اگر دل آزاری ہوئی ہو تو میں معافی چاہتا ہوں اس سے. اور زبان اور دل اگر ہمارے معزز اراکین نرم رکھے تو میرے خیال میں اس سینٹ, اس اپر ہاؤس کا ماحول بہت اچھا رہے گا. سر میں آپ کی توجہ اس ضروری امر کی طرف دلانا چاہتا ہوں کہ گورنمنٹ کے ہسپتالوں میں پیتھالوجی اور ریڈیالوجی ڈپارٹمنٹس, پہلے وہاں پر جو پروفیشنل اور سینئر اور ایکسپرٹ ڈاکٹرز ہوا کرتے تھے, تو وہاں پر جو مریض آتے تھے اور اس کی لیبارٹری ٹیسٹ ہوتے تھے تو اس میں ان ڈاکٹروں کو کچھ نہ کچھ انسینٹیو ملتی تھی. اب جب سے یہ MTI HMC یہ بنے تو وہ انسینٹیو ان سے ویڈرا کی گئی. اچھا, اس کا نتیجہ کیا نکلا کہ پرائیویٹ لیبارٹریز کا دن بدن نشوونما ہوتا جا رہا ہے, اور گورنمنٹ ہسپتالوں کے اندر جو پیتھالوجی اور ریڈیالوجی ڈپارٹمنٹس ہے اس کا پہلے بھی حالت خراب تھا اور اب مزید بگڑتی جا رہی, کیونکہ وہ جو پروفیشنل ڈاکٹرز ہیں وہ پرائیویٹ کلینکس کی طرف اس کی توجہ میرا جا رہی ہے. تو میں آپ سے گزارش کر رہا ہوں کہ یہ نیشنل ہیلتھ کمیٹی کو یہ میٹر بھجوا دیں. بھجوا دیا جی دلاور خان صاحب. اور حکم. دوسری بات سر, نیشنل کنٹرول لیبارٹری جس میں باہر دنیا سے جو امپورٹڈ ویکسین آتے ہیں وہ اور لوکلی مینوفیکچرڈ ویکسین اس کا ٹیسٹ ہوتے ہیں. اب کی یہ بات آئی تو آزان ہو گئی. بہت اچھی بات ہے سر. اللہ اکبر اللہ اکبر. اشہد ان لا الہ الا اللہ. اشہد ان لا الہ الا اللہ. اشہد ان محمد رسول اللہ.
أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله جی سینیٹر دلاور خان صاحب. سر تو نیشنل کنٹرول لیبارٹری کا پاکستان میں بہت بڑا اہمیت ہے. باہر سے جو ویکسین آتے ہیں اور لوکلی مینوفیکچرڈ ویکسین اس کا ٹیسٹ کرنے کے بعد وہ 35 ڈیز اس طرح کا ٹیسٹنگ پر وہ ڈالتے ہیں اور پھر وہ مارکیٹ میں یا گورنمنٹ انسٹیٹیوشن میں اس کو بیچتے ہیں. لہٰذا اس نیشنل کنٹرول لیبارٹری کا اگر آپ حالت دیکھ لیں تو میرا سر یہ بھی آپ سے گزارش ہے کہ یہ میٹر بھی نیشنل ہیلتھ کمیٹی کو بھجوا دے تاکہ ہیلتھ ایڈوائزر صاحب کو پروفیشنل بندے اس کو بلا کر اس کے ساتھ یہ بات کی جائے کہ نیشنل کنٹرول لیبارٹری جو کہ بہت اہم پورٹ فولیو ہے اس کا کہ اس کا تھوڑا سا نہ اس کا کوئی چوکیدار ہے نہ اس میں. ٹھیک ہے جی. ہاں سر میں لیٹر ریفرڈ ٹو اسٹینڈنگ کمیٹی نیشنل ہیلتھ ریگولیشن. جی دلاور خان نیکسٹ. سر کچھ اور بھی ہے؟ ہاں سر تیسری بات آخری یہ جو اسد تور کا واقعہ ہوا تو جناب چیئرمین صاحب سب نے کنڈیم بھی کیا. بڑے بڑے لوگ گئے ہیں اس کا جو مداوا تھا وہ تقریباً گورنمنٹ نے اور سب نے اپوزیشن کے لیڈرز صاحبان انہوں نے کیا. اب سر میں آپ سے ایک گزارش کروں گا کہ صحافی برادری کو بھی چاہیے کہ اس طرح کا بے لگام خبریں اور یہ اور وہ جس کا کوئی سر پیر نہیں ہوتا تو اس کے لیے بھی کوئی پیرامیٹر سیٹ ہونے چاہیے کیونکہ جو بھی ایسے صحافی موجود ہے یہاں پر. اگر آپ کو یاد ہو ہم نے کوئی سگریٹ کے پیکٹ بنائے اور ہم نے جس طرح پہلے گورنر ہاؤس کے لیے پرائم منسٹر ہاؤس کے لیے بنتے تھے وہ جب بنائے گئے تو یہاں پر ایک صحافی ہمارا بھائی تھا اس نے اس سے اتنا بڑا ایشو بنایا کہ یہ لوگو استعمال ہوا ہے پلانے کا اور یہ ہوا ہے یہ ہوا ہے. ریسنٹلی آپ نے سر یہاں سے پالیسی بورڈ کے لیے میرا نام ریکمینڈ کروایا. اس پر اخباروں میں بہت بڑے چرچے ہوتے رہے کہ یہ کانفلکٹ آف انٹرسٹ ہے اور دلاور خان کو پالیسی بورڈ کا ممبر نہیں ہونا چاہیے. سر اگر کانفلکٹ آف انٹرسٹ اس کو کہتے ہیں کہ دلاور خان کو پالیسی بورڈ کا ممبر, پھر تو رزاق داؤد صاحب بہت بڑے کاروباری ہے, پھر اس کو تجارت کا وزیر نہیں ہونا چاہیے. پھر تو فیصل سلطان صاحب جو ڈاکٹر ہے پروفیشنل بند ہے اس کو ہیلتھ کا ایڈوائزر نہیں ہونا چاہیے. پھر یہ ملک چلے گا کس طرح؟ یہ تو جب کہ کوئی بندے کی جو ایکسپرٹی ہے اور اس شعبے پر اس کو معمور کیا جاتا ہے. فرض کرو رزاق داؤد صاحب ہمارے ساتھ کامرس کمیٹی میں انہوں نے کئی ایسے اقدامات لیے جو کہ آج آپ دیکھ رہے ہیں, فارن ریمیٹنسز کو بھی آپ دیکھ رہے ہیں, ایکسپورٹ بھی آپ دیکھ رہے ہیں. تو اب اگر رزاق داؤد کی جگہ کوئی ایسا بندہ اس پورٹ فولیو دیا جائے تو ڈو یو سر وی تھنک کہ جو موجودہ معاشی جو حالت ہے وہ اس طرح ہوگا؟ یا فیصل سلطان صاحب جس کی ہیلتھ کے حوالے سے ایکسپرٹی ہے اگر اس کو اس پورٹ فولیو سے ہٹایا جائے اور وہاں پر کوئی انجینئرنگ کا بندہ لگایا جائے, میرے خیال میں اس طرح کی صحافت نہیں ہونا چاہیے اور اس کے کوئی پیرامیٹرز ضرور سیٹ کرنا چاہیے. ہم ایک طرف میں پہلے جب صحافی برادری کا تنخواہیں بند ہوئی تھی تو مجھے وہ شعر بھی یاد ہے کہ میں نے ان کے لیے میں اور علی محمد خان وہاں پر اس کے پاس چلے گئے اور اس کو یہاں پر لے آئے. پھر علی محمد خان صاحب اس صحافی برادری جو
स्ट्राइक पर थे उसको मनाने के लिए यहाँ ले आए। तो जब हम अपोजिशन और ट्रेजरी बेंचेस सहाफ़ी बिरादरी के साथ उनके साथ इतने खड़े होते हैं तो उनको भी चाहिए कि इसी तरह कोई पैरामीटर सेट करें कि जो उसके अंदर जो काली बेड़े हैं उसको लगाम लगाएं। ऐसा नहीं है कि बेलगाम अखबार में खबरें दे दे, टेलीविज़न पर बैठ के लोगों की पगड़ियाँ उछाल लें। मैं लीडर ऑफ द हाउस ने अभी जो बात की सहाफ़ियों के हवाले से, सहाफ़ियों का कोई मुखालिफ नहीं है, आप हमारे भाई हैं। और मैं वो शेर आपको याद दोबारा पढ़ के सुनाता हूँ कि मैंने सहाबी बिरादरी के लिए जिनकी तनख्वाहें बनती कि इनकी तनख्वाहें दे दो, और फिर अली मोहम्मद खान साहब ने मुझको, मैं उस शेर को दोबारा आपके सामने पढ़वाता हूँ। तो जब हम इतना करते हैं तो उनको भी चाहिए कि वो कोई कुयूद में रहकर खबर दें, कुयूद और हुदूद में रहकर टेलीविज़न का ये तो नहीं होना चाहिए कि टेलीविज़न पर आपने पीटीआई का कोई सेनेटर, कोई अहलकार, कोई वजीर बुलाया है और उसको कह कि आपका प्लान पार्टी के बारे में क्या राय है, और वो बातें कर के फिर दूसरे अपोजिशन पार्टी को बुला के भाई वो तो आपके बारे में ये कह रहा है। तो आपने देखा होगा कि टॉक शो में कितनी लड़ाइयाँ हुई, कितने झगड़े हुए। तो मेरा सर आपसे ये गुजारिश है कि सहाफ़ी बिरादरियों के साथ अली मोहम्मद खान साहब या फवाद चौधरी साहब बैठ के कि भाई जो लोग बेलगाम खबरें देते हैं, बेलगाम टॉक शो में लोगों को लड़ाते हैं, वो भी न करें। मैं वो शेर सर आपको दोबारा पढ़ाता हूँ कि जिसने काटी हो वही आके बताए मुझको, एक शब हिजर में होते हैं ज़माने कितने। ये शेर मैंने इन सहाबी बिरादरियों के लिए पढ़ी थी कि उनकी तनख्वाहें बनती, और मैंने कहा कि इसका गुज़र औकात रोज़गार इन तनख्वाहों से हैं। हुकूमत को चाहिए और मीडिया हाउसेस के मालिकान को चाहिए कि इनको बर वक्त तनख्वाहें दे दें। वस्सलाम। I'll now read out the prorogation order received from the President in exercise of the powers conferred by Clause 1 of the Article 54 of the Constitution of the Islamic Republic of Pakistan. I hereby prorogue the Senate session on the conclusion of its business on 3rd June 2021. Signed, Dr.